अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फिर से एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह आज हम लोग तख्ती नंबर 6 यानी नूरानी कायदे का सबक नंबर 6 हम लोग पढ़ेंगे और मुकम्मल तख्ती पढ़ेंगे। आप लोग चाहे तो थोड़ा थोड़ा जितना आप लोगों से हो सकता है, जितनी मशक करते हुए थोड़ा थोड़ा करके एक एक लाइन दो लाइन भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं पूरी तख्ती आपको पढ़ा दूंगा। ठीक है, तो चलिए बिला किसी ताख़ीर के हम आगे बढ़ते हैं। और एक बात बता दूं कि ये बहुत ही अहम सबक है, चूँकि आपने तख्ती नंबर 3 हरकत से लेकर तख्ती नंबर 5 हुरूफ लीन तक जितना पढ़ा है, यानी तख्ती नंबर 3 हरकत, तख्ती नंबर 4 हुरूफ मद्दा, तख्ती नंबर 5 हुरूफ लीन, इन तीनों की मशक यहाँ पर दी गई है ताकि आप पहचानें और अच्छे से मशक कर सकें। अच्छे से प्रैक्टिस करते हुए सारी चीज़ों को जहन में रखते हुए किसको खींचा जाएगा, किसको नहीं खींचा जाएगा, किसको क्या कहा जाता है, कैसे पढ़ा जाता है, सारी चीज़ों को जहन में रखते हुए आप इस तख्ती को पढ़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मशक है ये असलन, यानी तीन तख्तियाँ जो आपने 3, 4, 5 ये तीन तख्तियाँ जो आपने पढ़ी हैं, इन तीनों की यहाँ पर मशक दी गई है। तो अच्छे से आपको पढ़ना है, पहचानना है, मशक अच्छे से करना है। तो चलिए बिला किसी ताख़ीर के हम आगे सबक पढ़ते हैं। तख्ती नंबर 6 मशक हरकत व हुरूफ मद्दा व हुरूफ लीन, यानी ये हरकत तख्ती नंबर 3 की मशक दी गई है। इसमें हुरूफ मद्दा तख्ती नंबर 4 की भी मशक है, हुरूफ लीन तख्ती नंबर 5 की भी मशक है। हरकत में क्या है, ज़बर ज़ेर पेश, इनको जल्दी पढ़ा जाएगा। हुरूफ मद्दा तख्ती नंबर 4 यानी खींच कर पढ़ा जाएगा, अलिफ या वाव, उसी में खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश भी आ जाता है। उसके बाद है हुरूफ लीन, यानी तख्ती नंबर 5 वाव या जो हुरूफ लीन आपने पढ़ा इसको भी जल्दी पढ़ा जाएगा। तो इन तीनों चीज़ों की मशक करेंगे आप यहाँ पर इंशाअल्लाह। तो चलिए सबसे पहले हम हिज्जे पढ़ते हैं, उसके बाद फिर आपको रवा पढ़ाऊँगा। ठीक है, तो अच्छे से देखते हुए जाएँ, थोड़ा थोड़ा मैं समझाता हुआ भी आपको चलूँगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 6 मशक हरकत व हुरूफ मद्दा व हुरूफ लीन। बा ज़बर बा, अब देखिए ये ज़बर है, इसको जल्दी पढ़ा जाएगा। बा खड़ा ज़बर बा, ये खड़ा ज़बर है, हुरूफ मद्दा की तरह इसको खींच कर पढ़ा जाएगा। बा अलिफ ज़बर बा, ये हुरूफ मद्दा का अलिफ है, लिहाजा इसको भी खींचा जाएगा। ठीक है, तो ये ज़बर का हो गया। उसके बाद है ज़ेर का, बा ज़ेर बी, ज़ेर को भी जल्दी पढ़ा जाएगा। बा खड़ी ज़ेर बी, खड़ी ज़ेर हुरूफ मद्दा की तरह होता है, इसलिए इसको खींच कर पढ़ा जाएगा। बा या ज़ेर बी, यहाँ पर या मद्दा है इसलिए बा को खींच कर पढ़ेंगे। बा या ज़बर बई, अब इसकी शक्ल चूँकि सेम है, एक ही तरह की है शक्ल इसकी दोनों की, लेकिन ज़बर का फ़र्क और ज़ेर का फ़र्क होता है, इसलिए एक साथ लिख दिया गया। ठीक है, तो बा या ज़बर बई ये हुरूफ लीन का है, यानी वाव या साकिन से पहले ज़बर हो, मारूफ आवाज़ से जल्दी पढ़ेंगे, तो ये हुरूफ लीन का हो गया। ठीक है, बा पेश बू, अभी देखिए ये पेश का आ गया, इसको भी जल्दी पढ़ा जाएगा। क्यों, इसलिए कि हरकत में आता है पेश, इसलिए पेश को जल्दी पढ़ेंगे, थोड़ा भी नहीं खींचेंगे। बा उल्टा पेश बू, ये उल्टा पेश है जो कि हुरूफ मद्दा की तरह होता है, इसलिए इसको खींच कर पढ़ा जाएगा। बा वाव पेश बू, ये वाव मद्दा है, इसलिए इसको भी खींच कर पढ़ा जाएगा। बा वाव ज़बर बऊ, ये हुरूफ लीन है, वाव साकिन से पहले ज़बर हो, दोनों की शक्ल एक ही है, सिर्फ पेश और ज़बर का फ़र्क, इसलिए इन दोनों को यहाँ पर एक साथ लिखा गया और या का यहाँ पर लिखा गया। ठीक है, तो ये बा वाव ज़बर बऊ हुरूफ लीन है, लिहाजा इसको जल्दी मारूफ पढ़ेंगे। जीम वाव पेश जू, हुरूफ मद्दा का वाव है, खींच कर पढ़ा जाएगा। जीम वाव ज़बर जऊ, ये हुरूफ लीन का वाव साकिन से पहले ज़बर है, इसको जल्दी पढ़ेंगे। ज़बर और पेश का फ़र्क होता है, इसलिए इसको अच्छे से आप समझ लें। जीम या ज़ेर जी, यहाँ पर या मद्दा है, इसलिए जीम को खींच कर पढ़ेंगे। और जीम खड़ी ज़ेर जी, इसको भी खींच कर पढ़ेंगे, क्योंकि खड़ी ज़ेर भी या मद्दा की तरह होता है, इसलिए इसको खींचा जाएगा। जीम या ज़बर जई, ये या साकिन से पहले ज़बर हो, यह हुरूफ लीन का है, लिहाजा इसको नहीं खींचा जाएगा। तो इस तरह सारी चीज़ें आपके जहन में होनी चाहिए, किसको खींचना है, किसको नहीं खींचना है। तो ये सारी चीज़ें अगर आपके जहन में हो तभी आप सही से पढ़ सकेंगे, मशक करते हुए, इसलिए अच्छे से पढ़ते हुए चले। ठीक है, उम्मीद है ये आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा यहाँ तक। तो अब एक बार रवा भी देख लीजिए। बा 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 बी बी बी
بئی. دیکھیے اس طرح آپ کو پہچاننا ہے, فوری دیکھتے ہی کیا پڑھا جائے گا, کیسے پڑھا جائے گا, وہ فوری آپ کی زبان سے نکلنا چاہیے. ٹھیک ہے. بو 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 بو. اب دیکھیں یہاں پر شکل ایک ہے, ہم نے یہاں اس کو بھی کھینچا, اس کو بھی کھینچا, تو اس کو بھی کھینچ سکتے تھے لیکن نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ حروف لین کا ہمارے ذہن میں ہے کہ حروف لین کو جلدی پڑھنا چاہیے, تو لہذا اس کو ہم نے بو پڑھا جلدی سے. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. جو جو جی جی جئی. تو دیکھیے کس طرح ایک دم سالڈ اچھے سے آپ کو پڑھ کے میں نے بتا دیا. ٹھیک ہے. تو اسی طرح ذہن میں ہونے چاہیے آپ کے, تاکہ آپ غلط نہ پڑھیں اور غلطی آپ سے نہ ہونے پائے. ٹھیک ہے. تو چلیے اب آگے چلتے ہیں. پہلے ہجے دیکھ لیجئے. خا زبر خا, لام زبر لا, خلا, قاف زبر قا, خلق. تھوڑا سا میں فاسٹ پڑھا دیتا ہوں تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے. حمزہ زیر ای, ذال الف زبر ذا, اذا, واو زبر و, اذا و, قاف زبر قا, اذا وقع, با زبر با, اذا وقب, واو زبر و, حمزہ زیر ای و ای, ذال الف زبر ذا, و اذا, قاف پیش قو, و اذا قو. آپ کو ہجے اسی طرح کرنا ہے, ایک ایک ملاتے جانا ہے, پڑھتے جانا ہے, ملاتے جانا, پڑھتے جانا ہے. ٹھیک ہے. را زیر ری, و اذا قری, حمزہ زبر آ, و اذا قری آ. تو ہجے کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ واو زبر وا, حمزہ زیر ای, دال الف زبر ذا, قاف پیش قو, را زیر ری, حمزہ زبر آ, پھر و اذا قریت. کیونکہ اس طرح اگر آپ کریں گے تو ایک پڑھیں گے آگے یہاں تک پڑھتے پڑھتے آپ پھر پیچھے سے بھول جائیں گے. ٹھیک ہے. تو اسی لیے ایک حرف پڑھیے ہجے, اس کا ملائیے, پھر آگے کا پڑھیے, پھر پیچھے سے اس کو کنٹینیو کیجیے, پھر ایک حرف پڑھیے, پھر پیچھے سے کنٹینیو کریے. ٹھیک ہے. تو چلیے. واو زبر وا, کاف زبر کا, و کا, واو الف زبر وا, و کا وا, عین زیر عی, و کا واعی, با زبر با, و کا واعب, فا یا زیر فی, جیم یا زیر جی, فی جی, دال زیر دی, فی جی دی, ہا الف زبر ہا, فی جی دی ہا, یا زبر یا, قاف واو پیش قو, یقو, لام پیش لو, یقولو, فا زبر فا, عین زبر ع, فع, قاف زبر قا, فعق, را واو پیش رو, فعقرو, ہا الف زبر ہا, فعقروہا, لام الف زبر لا, یا زبر یا, لا یا, میم واو پیش مو, لا یمو. اب زبر زیر پیش جہاں بھی آ جائے اس کو پڑھتے ہی فوری آپ کو آگے بڑھ جانا ہے, وہاں پہ رکنا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو اچھے سے دھیان میں رکھتے ہوئے پڑھیے. لا یمو. اب دیکھیے زبر ہے, اس کو پڑھ کے فوری آگے چلے جائیے. اگر اس پہ میں رکوں نا, جیسے دیکھیے لا یا, تو کھینچا چلا گیا, یا بس آگے بڑھ, لا یمو, بس فوری آگے چلیے آپ. لا یمو, تا پیش تو, لا یموتو, فا یا زیر فی, لا یموتو فی, ہا الف زبر ہا, لا یموتو فی ہا, میم زبر ما, حمزہ کھڑا زبر آ, ما آ, را زیر ری, معاری, با پیش بو, معاربو, یا واو زبر یو, میم زبر ما, یوم, را یا زبر یا, یوم یا, را واو زبر رو, یوم یرو, نون زبر نا, یوم یرون, ہا الف زبر ہا, یوم یرونہا, واو زبر وا, صاد الف زبر صا, و صا, حا زیر حی, و صاحی, با زبر با, و صاحبہ, تا زیر تی, و صاحبتی, ہا کھڑی زیر ہی, و صاحبتہ, ذال کھڑا زبر ذا, لام زیر لی, ذالی, کاف زبر کا, ذالکا, فا زبر فا, قاف الف زبر قا, فقا, لام زبر لا, فقالا,
ح کھڑا زبر ح، فا زیر فی حافی، ضا یا زیر ضی حافظی، نون زبر نا حافظین، واو زبر و، حمزہ واو پیش او و او، تا زیر تی و اوتی، یا زبر یا و اوتیا، کاف زیر کی و اوتیا کی، تا کھڑا زبر تا و اوتیا کتا، با زبر با و اوتیا کتابا، ہا الٹا پیش ہو و اوتیا کتابہ، کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کئی فا، فا زبر فا، کئی فا، عین زبر ا، کئی فا، لام زبر لا، کئی فعل، واو زبر و، لام زیر لی ولی، یا زبر یا ولی، دال یا زیر دی ولی دی، نون زیر نی ولی دینی، حمزہ واو زبر او، حا کھڑا زبر ح، او ح، لام زبر لا، او حال، ہا الف زبر ہا، او حالہا، با زیر بی، میم الف زبر ما، بما، یا واو پیش یو، بما یو، عین واو پیش عو، بما یوعو، نون زبر نا، بما یوعون، واو زبر و، تو واو پیش تو و تو، را زیر ری و توری، سین یا زیر سی و توری سی، نون یا زیر نی و توری سینی، نون زبر نا و توری سینین۔ تو یہ پورا ہجے میں نے آپ کو پڑھا دیا۔ اب چلیے رواں دیکھ لیتے ہیں اچھے سے۔ تو یہاں تک تو رواں میں آپ کو پڑھا دیا ہجے رواں، اب یہاں نیچے کا دیکھ لیجئے رواں آپ، ٹھیک ہے؟ تو اچھے سے مشق کرتے ہوئے آپ اچھے سے پڑھیے، آپ کو جتنی مطلب استطاعت ہو جتنا آپ پڑھنا چاہیں۔ یہ پوری تختی تو میں آپ کو پڑھا دیتا ہوں چونکہ ایک ہی پیج کی تختی ہے، اور پھر یہ کہ کئی پارٹ بن جائیں گے تو پھر اس میں بھی وہ مسئلہ ہو جائے گا۔ تو بہت زیادہ لمبی بھی ویڈیو نہیں ہوگی اور بہت شارٹ بھی نہیں بنائیں گے، مطلب میڈیم سائز کی ویڈیو بن جائے گی، اسی لیے میں ایک ہی مکمل تختی ایک ساتھ پڑھا دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو آپ چاہے تو ایک لائن پڑھیں، 2 لائن پڑھیں، جیسی آپ کی مرضی ہو۔ خلق، اذا وقب، وَإِذَا قُرِئَ، وَكَوَاعِبَ فِي جِيدِهَا، يَقُولُ فَعَقَرُوهَا، لَا يَمُوتُ فِيهَا، مَآرِبُ يَوْمَ يَرَوْنَهَا، وَصَاحِبَتِهِ، اور ایک ایک حرف انگلی رہنا چاہیے آپ کی، ٹھیک ہے؟ جس حرف کا آپ پڑھ رہے ہیں، جیسے وَصَاحِبَتِهِ ذَلِكَ، فَقَالَ حَافِظِينَ، وَأُوتِيَ كِتَابَهُ، كَيْفَ فَعَلَ، وَلِيَدِينِ، أَوْحَالَهَا، بِمَا يُوعُونَ، وَطُورِ سِينِينَ۔ تو یہ مکمل ہجے اور رواں کے ساتھ میں نے آپ کو تختی نمبر 6 سبق نمبر 6 میں نے آپ کو پڑھا دیا اور بتا دیا کہ بہت ہی اہم سبق ہے۔ یہاں تک آپ نے جتنا پڑھا ہے تختی نمبر 5 تک، تختی نمبر 3 سے لے کر تختی نمبر 5 تک، یعنی گرامر کے ساتھ جو تجوید آپ کو بتائی گئی ہے کس طرح کس کو پڑھا جائے گا، تو بہت ہی اہم سبق ہے یہ، اس لیے ساری چیزوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے، ذہن میں رکھتے ہوئے، مشق کرتے ہوئے اس سبق کا اچھے سے پڑھنا بہت ضروری ہے۔ آپ نے صحیح سمجھا یا نہیں سمجھا، کہیں آپ کچھ مسٹیک تو نہیں کر رہے، کسی چیز کو ایسا تو نہیں کہ نہیں سمجھ پایا، ساری چیزوں کی یہاں پر آپ گویا کہ سمجھ لیجئے ٹیسٹ ہے آپ کا، آپ صحیح پڑھ پا رہے ہیں یا نہیں۔ اس لیے سبق کو اچھے سے مشق کرتے ہوئے پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے عمر میں برکت دے، آپ کے پڑھائی میں برکت دے، اور اچھے سے آپ قرآن مجید پڑھنا سیکھ جائیں، یہ میری دعا ہے۔ میں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔
اور اس کلپ کو شیئر بھی ضرور کریں۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں نئے سبق کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔